आदाब, मैं मोहम्मद अमजद अली, प्राइम टाइम में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन किराम, हैदराबाद का पुराना शहर कुछ अरसे से बढ़ते हुए जराइम की वजह से सुर्खियों में है। आए दिन कत्ल व गारतगिरी के वाक़यात, ख़ुदकुशी के वाक़यात, हरासानी के वाक़यात, सूदखोरों की जानिब से कहीं कहीं पर किसी और की वजह से, ससुराल की वजह से, तो बहरहाल ये बदनामी हो रही है और ये बदनामी को संगीन तौर पर लेना चाहिए और ओल्ड सिटी के माहौल को बेहतर बनाने की ज़रूरत है। अभी हाल ही में बंडलागुड़ा हाशिमाबाद रोड पर एक सनसनीखेज़ कत्ल का वाक़या पेश आया, जिसमें 4 भाइयों ने मिलकर एक बिज़नेसमैन का कत्ल कर दिया। ये कत्ल की वजह क्या है, ये जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अ, तस्वीर का दूसरा रुख भी होता है और जो कोई दिखता है वो अक्सर होता नहीं। तो हमें उसे उसके पस मंज़र पे भी जाना ज़रूरी होता है। तो इस ताल्लुक से हमने डिस्कस करने के लिए दावत दी है जनाब एडवोकेट मोहम्मद अफ़ज़लुद्दीन दखनी साहब को। अफ़ज़लुद्दीन दखनी साहब, आपका बीबीएन चैनल पर खैर मकदम है। शुक्रिया सर। जी, जनाब, ये जो बंडलागुड़े में जो हामिद ज़ुबैदी का कत्ल हुआ है, इसका पस मंज़र क्या है? इसकी सच्चाई क्या है? इसके बारे में आपने क्या जानकारी हासिल की? तब सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया बीबीएन चैनल का, आपने मौका दिया। सर ये जो कत्ल हुआ है बड़ी बेदर्दी से और खुलेआम तरीके से जिस तरह से कत्ल हो रहा है, और बंडलागुड़ा का जो मामला है ये बहुत ही दर्दनाक और हमारे समाज के लिए बहुत ही खतरनाक वाक़या है। और जिस तरह से इत्तलात मिलते हैं, जो इन्फॉर्मेशन अभी गैदर हो रही है, इसमें पुलिस की जो स्टोरी है, प्रोसिक्यूशन स्टोरी, के माजी में डिसीज्ड मकतूल और एक्यूज के तरफ से कुछ ज़मीनी और कुछ और दूसरे मामला थे जिसके वजह से ये कत्ल की वारदात पेश आई। सर, सबसे पहले ये है कि किसी भी वजह हो, कोई भी वजह हो, कत्ल कत्ल होता है, जिसकी पशेमानी नहीं हो सकती। और एक इंसान का कत्ल सारी इंसानियत के कत्ल के बराबर है। और इस मामले में जो हाशिमाबाद का जो मामला हुआ है, इत्तलात ये भी मिल रही है कि 2018-17 के बीच में एक्यूज की डिसीज की तरफ से एक्यूज को कुछ रिक्वेस्ट की गई थी कि सोना गोल्ड अब्रॉड से इंडिया लाने के लिए, या फिर कुछ ऐसी इत्तलात भी मिल रही है कि एक्यूज कुछ बैगेज लेके आए थे जिसमें उनको मालूम नहीं था कि इसमें गोल्ड है। लिहाजा पशोपेश इसमें है कि कई चीजें इसमें खुल के आ रही है, और आगे जाकर पता नहीं ये केस किस रुख लेगा। लेकिन ये जो वाकया है बहुत ही अफसोसनाक है, और ये एक नहीं कई मर्डर्स हो रहे हैं, बिलखुसूस साउथ जोन में। और रचाकुंडे की जो लिमिट्स है, पहाड़ी शरीफ या चंद्रायन गुट्टा और या फिर बालापुर, ये तरफ जिस तरह से रोडिज्म, जिस तरह से बदबूनी फैल रही है, ये हमारे सोसाइटी के लिए खतरनाक है। और पुलिस इसमें खुसूसी नोट ले, और जो जो एक कल्चर बन चुका है अमजद साहब, कि जितने भी जराइम रहेंगे उसको और समाज में बढ़ावा मिल रहा है, जो कि नहीं होना चाहिए था। हमारे लिए किसी के हमारे लिए ये होना चाहिए कि इसी तरह से सोसाइटी में इस तरह से माहौल ना बने। मगर रोडी शीटर्स हो या फिर किसी तरह के क्राइम से मुलविस लोग हो, उनको एक हीरोइज्म से लिया जा रहा है। ये नया जनरेशन में ये बहुत बड़ी खतरनाक चीज है, इसका फुल स्टॉप लगना जरूरी है। और समाज को भी जो क्रिमिनल सिन है, जिसका क्रिमिनल बैकग्राउंड है, उसको बाइकआउट करना चाहिए, उनका सोशल बाइकआउट होना चाहिए। लेकिन बरस उसके के कुछ वजूहात से, कुछ ऐसे पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस की वजह से इनको और बढ़ावा मिल रहा है, और इस तरह से वाकयात पेश आ रहे हैं। जी, जैसा कि आपने बताया कि सोना लाने के लिए रिक्वेस्ट की गई थी, मुलज़िमीन के भाई अबू बकर ने वॉइस मैसेज की है जिसमें उन्होंने बताया है कि हामिद ज़ुबैदी ने जो पार्सल दिया था
रईस जाबरी को, वो बगैर इत्तला के कि इसमें सोना है, सोने को छुपा कर दिया था। तो क्या सच्चाई है? क्या रईस जाबरी को पता था कि वो सोना ला रहे हैं, या फिर उनकी नॉलेज में नहीं थी वो बात? सर इट विल बी टू अर्ली टू से एवरीथिंग। ये सब चीजें बोलने, ये कबले इन्वेस्टिगेशन चल रहा है केस में, और प्रोसिक्यूशन की जो स्टोरी है, हुँ, जिस तरह से पुलिस ने बताया है वजह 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 कत्ल हुँ, उसको, और ये वाकयात को किस तरह से पुलिस कवर करते ही है, देखना है कि पुलिस की इन्वेस्टिगेशन किस रुख में जाएगी। ठीक है। लेकिन आपको कई ऐसे वाकयात पेश आए हैं इससे पहले भी। गोल्ड स्मगलिंग ये एक बहुत खतरनाक कारोबार बन चुका है। नौजवान बच्चों को इसमें फंसाने की बहुत कई तरीके से तरकीब चल रही है, और कुछ पैसे की वजह वजह से और कुछ आमदनी की वजह से नौजवान तबका ये मामले में भी फंस रहा है। रही बात कस्टम्स की, कस्टम्स रूल्स जो भी है, कस्टम्स डिक्लेरेशन है, वो उसको वॉयलेट कर कर सोना जब लाया जाता है, कभी फंसता है कभी निकलता है। अब इस मामले में जब एक्यूज इन्वॉल्व हो चुके हैं 2018 में, और उनका पासपोर्ट केस में रखा हुआ है, ये पासपोर्ट भी उनके पास था, और केस पेंडिंग था। हुँ, जब जब ये मामला तूल पकड़ रहा था, तो बताया जा रहा है कि डिसीज ने पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट भी किया था। हुँ। लेकिन आ- आप देख रहे हैं कि पुलिस कंप्लेंट्स को गैर संजीदगी से ली है। हम इसमें पुलिस की बात थोड़ी देर से करेंगे। उससे पहले मैं सबसे अहम सवाल ये करना चाहूँगा कि ये जो स्मगलिंग में जो पासपोर्ट पकड़ा जाता है, क्या इसकी लीगल सूरत है कि उसे कस्टम्स से निकाला जा सके? सर देखिए, जो कस्टम रूल्स है, बैगेज रूल्स एंड रेगुलेशन है, उस हिसाब से आपको एक डिक्लेरेशन देना पड़ेगा। आप बैगेज में क्या ला रहे हैं और इन पर्सन क्या ला रहे हैं। हुँ, फॉर एग्जाम्पल, अगर आदमी है, मर्द आदमी है, तो उसे परमिसिबल है 20 ग्राम, हुँ, और औरत है तो उसके लिए परमिसिबल है 40 ग्राम। हुँ। और इससे अबव अगर लेके आते हैं तो नॉट मोर देन 100,000 ग्राम्स ऑफ समथिंग लाइक। अच्छा, अगर अगर उससे अबव लेके आ रहे हैं आप, तो बैगेज डिक्लेरेशन जब वहां पे एयरपोर्ट पे आप अब्रॉड से बोर्डिंग होते हैं, तो वहां पे डिक्लेरेशन देना पड़ता है। अगर वो डिक्लेरेशन में अगर आप गोल्ड ऐसे वैल्यूबल आइटम्स अगर है, अगर आप उसको सप्रेस कर रहे हैं, तो क्लियर वायलेशन होता है, हुँ, जो कस्टम्स एक्ट सेक्शन 132 के तहत आता है। हुँ। आप 130 डिक्लेरेशन ला सक 132 कस्टम्स एक्ट के तहत। ठीक है। जी। तो यहाँ पर स्मगलिंग इस तरह से होती है कि डिक्लेरेशन नहीं बताकर सोना लाया जाता है, बच गया तो कुछ और सूरत, फंस गए तो मासूम बच्चे फंसते हैं। इसमें अवेयरनेस होना जरूरी है। इसमें समाज में भी और पुलिस भी अपनी तरफ से अवेयरनेस करना चाहिए, क्योंकि कुछ लोग, कुछ स्मगलर्स लोग अपने मासूम हमारे यंग जनरेशन को ट्रैप करते हैं। ट्रैप कर कर झूठे वादे कर कर उसको दुबई फलाना भेजते हैं, उसके बाद वापसी में उसको कुछ सामान देते हैं, मगर बस उसके अगर फंसता है तो उसकी पूरी जिंदगी खराब होती है, हुँ। उसका पासपोर्ट सीज होता है। तो ऐसे ऐसे मामलात को बिलखुसूस साउथ जोन में बहुत रिपोर्टिंग हो रही है। इसको भी इन्वेस्टिगेट किया जाए और इसमें एक्शन लिया जाए। जी, मेरा सवाल रह गया, जो पासपोर्ट सीज़ हो जाता है ऐसे मामले में, उसको छुड़ाने की क्या लीगल सूरत-ए-हाल है? क्योंकि जो मक़तूल है, उनके भाई ज़ाहिद ज़ुबैदी ने एक्यूज़्ड रईस जाबरी को वादा किया था कि वो पासपोर्ट छुड़ा कर देंगे। तो क्या जब तक कि ये अपने केस से बाहर नहीं आते, उससे पहले क्या पासपोर्ट निकाला जा सकता है लीगल तौर पर? देखिए, लीगल तौर पर पासपोर्ट रिलीज के लिए एप्लीकेशन दी जाती है, और दूसरे केसेस में भी पासपोर्ट रिलीज होता है। हुँ, लेकिन उसके सर्कमस्टेंसेस क्या है, कि आप किस वजह से पासपोर्ट लेना चाहते हैं। उम्रे के लिए जा रहे हैं, या कुछ जरूरी चीजों से लेके जा रहे हैं। लेकिन पासपोर्ट दिया जाता है कुछ कंडीशन पर, हुँ, ताकि असल मकसद क्या है कि कोर्ट को, कि आप केस में जो भी एक्यूज है वो केस में बराबर तरह से केस को अपियर हो, और केस को फेस करे। हुँ, पासपोर्ट कोर्ट से रुजू होकर इस मामले में भी ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पे
کیا دوسری وجوہات تھی پتہ نہیں، لیکن پاسپورٹ ریلیز کے لیے اپلیکیشن ڈال سکتے اور پاسپورٹ ریلیز ہو سکتا ہے، لیکن کنڈیشنلی ریلیز ہوگا، کیونکہ ٹھیک کورٹ کو بھی کئی پینڈنگ کیسز ہے، لوگ پاسپورٹ لے کر واپس کورٹوں کو حاضر نہیں ہوتے اور پینڈنگ کیسز ہوتے ہیں، اس میں ہوں لے سکتے تھے، لیکن اس معاملے میں ایکیوز نے ریکویسٹ کی ہے یہ کیس کے ڈیسیز کو، ہوں ہونا یہ ہے کہ ان کے وکلا رہتے ہیں، اس حساب سے اپلیکیشن موو کیا جاتا ہے، لیکن یہ ینگ چیپ ہے اور ان کو امپلائمنٹ کا بے روزگار ایشو تھا، ہوں لہٰذا دیکھیے درخواست ڈال سکتے تھے اور پاسپورٹ مل سکتا تھا، لیکن ان کو ایسے کنڈیشنز بتانا، اسے وجوہات ایک سالڈ وجوہات بتانا پڑے گا کورٹ کو، جس وجہ سے کچھ کنڈیشنز پہ پاسپورٹ کورٹ دے سکتا ہے۔ جی جو کوئی بھی اس معاملے میں پھنستا ہے اگر اس کا بیرون ملک ملازمت کا معاملہ ہو تو کیا ایسی صورت میں پاسپورٹ دیتے ہیں کسٹمز آفیسر؟ رائٹ ٹو امپلائمنٹ دیکھیے آرٹیکل 21 رائٹ ٹو فنڈامنٹل رائٹ ہے کہ ہوں رائٹ ٹو امپلائمنٹ کے لیے جو بھی آدمی کے لیے کیس ہے، اگر پاسپورٹ کورٹ میں ہے تو وہ پاسپورٹ بن سکتا ہے، لیکن پریورٹی کورٹ اس بات کو دیتا ہے کہ آیا یہ کیس کو ٹرائل کے ٹائم پہ رجوع ہوگا یا نہیں ہوگا، ہوں اگر وہ ایشورنس دے سکتا ہے، اگر کچھ شیورٹیز مانگی جائے گی وہ دے گا تو پاسپورٹ دیا جا سکتا ہے، ہوں لیکن جس طرح سے آپ نے امپلائمنٹ کا معاملہ بتایا ہے کہ کیونکہ جب آدمی یہاں سے امپلائمنٹ کے لیے ابراڈ جاتا ہے تو اس کو واپس چھٹی ملنے کے لیے دشواری آتی ہے، ہوں تو لہذا ایسے معاملوں میں میری ادباً درخواست ہے آپ کے چینل سے، جو نوجوان طبقہ ہے ایسے معاملوں میں نہ پھنسے، ہوں کیونکہ ان کے پاسپورٹ اتنا ضروری ہوتا ہے کہ بغیر پاسپورٹ کے لیے وہ ابروڈ کے لیے نوکری نہیں جا سکتے، ہوں لہٰذا کئی ڈیفیکلٹیز آئیں گے اور آگے جا کر بھی پاسپورٹ پہ کچھ انسٹرکشن، پاسپورٹ پہ ایک اسٹیمپ بھی پڑے گا کہ وہ انوالوڈ ان کیس، تو لہٰذا یہ چیزوں میں ایک ہماری سماجی ذمہ داری ہے کہ نوجوان طبقے کو بچائے۔ ہوں بہت اچھی بات کی ہے آپ نے، اسٹامپ لگ جائے گا کہ یہ کیس میں انوالوڈ ہے، ایسا اسٹامپ والا پاسپورٹ لے کر اگر وہ بیرون ملک جائے گا تو کیا اسے ملازمت ملے گی؟ دیکھیے میں نے امپلائر کا ڈسکریشن ہے کہ وہ امپلائمنٹ دے یا نہ دے، ہوں مگر کچھ امپلائرس، کچھ کمپنیز، کچھ بالخصوص ایم این سی کمپنیز ہے جو کرمنل بیک گراؤنڈ چیک کرتے ہیں، پینڈنگ آف دا کیسز چیک کرتے ہیں، ہوں اس میں بھی اس کو امپلائمنٹ نہ ملنے کے امکانات کم ہو جاتے ہیں، کچھ کمپنیز ایسے ہے کہ کیس رہنے کے باوجود بھی امپلائمنٹ دیتے ہیں، لیکن امپلائر کا اختیار ہے، لیکن بالخصوص ایم این سی کمپنیز یہ کرمنل کیسز، انوالو کیسز والوں کو امپلائمنٹ دینے میں بہت ہی پریکاشن کرتے ہیں، بالکل بالکل، اور عموماً نہیں دیتے ہیں سر۔ ہوں تو آلموسٹ اس کے چانسز ختم ہو جاتے ہیں ملازمت حاصل کرنے کے۔ ایگزیکٹلی سر، ایگزیکٹلی سر۔ ایک معمولی سی غلطی یا تو بہلا پھسلا کر کیا گیا ہوگا یا لالچ میں آ کر انہوں نے کیا ہے، بہرحال دونوں صورتوں میں ان کا فیوچر تباہ ہو گیا، اور ان کے فیوچر تباہ ہونے کا جو غصہ تھا انہوں نے جو ہے ان کو جو پھنسایا ہے اس کا قتل کر ڈالا۔ سر دیکھیے نتیجہ قتل کی وجہ بے روزگاری، قتل کی وجہ بے روزگاری نہیں دے سکتے ہم، اس کا کنڈم کرتے ہیں، کسی بھی وجہ کیوں نہ ہو، بے روزگاری ہو یا غصہ ہو یا دشمنی ہو، اس کا سبب قتل نہیں بن سکتا، یہ ہوں نہیں ہونا چاہیے تھا، اور پولیس تحقیقات کر رہی ہے، اور امید ہے کہ صحیح تحقیقات ہوگی اور رول آف لا کے طرح کے ذریعے ایکشن لیا جائے اب گا۔ ہم پولیس پر آتے ہیں، جس طرح سے آپ نے بتایا ایسے کیسز ہوتے ہیں تو مرڈر نہیں کرنا چاہیے، پولیس میں جا کے جو ہے کمپلینٹ کرنا چاہیے، پولیس تحقیقات کرے گی، معاملے کو سدھارے گی، مگر ہو یہ رہا ہے کہ اس نے ان کو دھمکایا، انہوں نے پلٹا کر کہا کہ ہم تمہیں قتل کر دیں گے، اس نے پولیس میں آ کے شکایت کی کہ میرا قتل ہو سکتا ہے، وہاں کے پولیس سب انسپکٹر نے ایکشن نہیں لیا جس کی وجہ سے اسے سسپینڈ کر دیا گیا، تو اس پولیس سب انسپکٹر کی کیا ذمہ داری تھی؟ سر دیکھیے جس طرح سے جنرلی جس طرح سے کمپلینٹ آتا ہے، وہ کمپلینٹ کو لے کر امیڈیٹلی ایکشن میں آنا چاہیے تھا پولیس، اور جو جس کے خلاف کمپلینٹ دیا گیا ہے یا تو امیڈیٹلی ان کو پولیس اسٹیشن طلب کیا جانا چاہیے تھا، اگر اس طرح سے یہ چھوٹا سا ایکشن بھی لیا جا سکتا تھا تو ہوں شاید یہ اس طرح سے یہ بڑا واقعہ رک سکتا تھا، ہوں لیکن یہ فارمل وے میں
جس طرح سے پولیس کمپلینٹس لے کر ایک فارمل اپروچ کرتی ہے، یہ ایک نہیں ہے، کئی واقعات ہے. میں نے خود ایک راجندر نگر کیس میں فیس کیا ہے کہ کمپلین ہونے کے بعد ایکشن نہیں لینے کی صورت میں باہر آنے کے بعد قتل ہوا ہے. اور بنجارا ہلز پی ایس کا حال ہی میں آیا تھا جو ہمایوں نگر پی ایس کو ٹرانسفر ہوا تھا کہ بنجارا ہلز پی ایس نے کہا تھا کہ یہ ہمایوں نگر کا میٹر لگتا. تو پولیس کو چاہیے کہ چھوٹا ہو یا بڑا معاملہ ہو امیڈیٹلی ایکشن میں لیا جائے. امیڈیٹلی پولیس ایکشن میں آنا چاہیے تھا. یہ معاملے میں پولیس نے جو کرنا تھا وہ نہیں کری اور یہ معاملہ اتنا بڑھ گیا کہ قتل کا سبب بن چکا ہے. تو یہ پولیس کا کیا وجہ ہے کہ پولیس ایسے معاملوں کو لائٹ کیوں لیتی ہے؟ پولیس کی ڈیوٹی ہے کہ لوگوں کی جان بچانا، لوگوں کے املاک کی حفاظت کرنا، امن قائم رکھنا. تو کمپلینٹ کرنے کے بعد آخر ان کی ڈیوٹی ایسے کون سے کام میں مصروف تھے کہ یہ معاملے کو سنجیدگی سے نہیں لیا؟ سر پولیس ڈپارٹمنٹ ایک لاسٹ ریسورٹ ہے لا اینڈ آرڈر مینٹین کرنے کے لیے ہمارے لیے، سوسائٹی کے لیے. ہم، اور آپ دیکھ رہے ہیں اور ریکارڈز میں بھی ہے اور کئی واقعات ہے. ہیومن رائٹس کمیشن نے بھی بتایا، رپورٹ کیا ہے اور کئی بار سپریم کورٹ نے بھی نوٹڈ کیا ہے کہ پولیس اپنی ذمہ داری سے پراپر آپریٹ نہیں کر رہی ہے. اور کچھ ایسے معاملے رہتے ہیں جس میں شخصی دلچسپی پولیس والے لیتے ہیں جو کہ اتنا سنجین اس طرح سے چینجز آنا ضروری ہے. اور کمپلینٹ لینے کے بعد آپ دیکھیے کہ کمپلینٹ لینے کے بعد ایک کمپلینٹ سلپ دیا جانا چاہیے تھا. لیکن یہ کمپلینٹ میں پولیس مانتی ہے کہ ایکیوز نے آگے کمپلینٹ دیا ہے، لیکن کس طرح کی سلپ ایشو نہیں کی گئی، کسی طرح کا بھی پراپر ایکشن نہیں لیا گیا تھا. ہم، اور دیکھیے وہی کمپلیننٹ کا باہر نکلنے کے بعد قتل ہوتا ہے. ایک چھوٹا سا ایکشن لے سکتی تھی پولیس، صرف اور صرف ایسا بول کر کے کمپلیننٹ کو بٹھا کر ٹھہریے بھائی ان کو کال کریں گے، بلائیں گے تو شاید کچھ گرمی میں کمی آتی تھی اور اتنا بڑا واقعہ نہیں ہوتا تھا. ہم، اور اگر کمپلینٹ کوئی سیاسی پاور رکھنے والا یا پھر کچھ مالی طاقت رکھنے والا اگر کمپلینٹ کرتا ہے تو ترنت ایکشن لیا جاتا ہے. ہم، اس سے پہلے بھی آپ نے 41A کے بارے میں رپورٹ کیا تھا کہ 41 کا کس طرح سے مس یوز ہو رہا ہے. تو پولیس ڈپارٹمنٹ میں جس طرح سے سنجیدگی آنا چاہیے وہ ابھی تک نہیں دکھی. جی اور بالخصوص کاچاکنڈا پولیس اور سائبرآباد اور حیدرآباد ساؤتھ زون میں بڑی بدامنی چل رہی ہے جس میں سیریس نوٹ لینا چاہیے، ورنہ سوسائٹی میں بہت بڑا غلط میسج جا رہا ہے. جی. پولیس کے انیکشن کی وجہ سے ایک انسان کی جان گئی، تو کیا اسے صرف سسپینڈ کر دینا کافی ہے یا اس کے خلاف کارروائی بھی ہونی چاہیے؟ نہیں، سسپینڈ از ناٹ سفیشینٹ. یہ ایک ہی چیزیں سسپینڈ کرنے سے سفیشینٹ نہیں رہے گا. اس کو پروسیکیوٹ کرنا چاہیے. سرکاری نوکری صحیح نہیں کرنے کی صورت میں انڈین پینل کوڈ کے تحت ایک سپریٹ ایف آئی آر کیا جائے اس آفیسر کے اگینسٹ میں، ہم، تاکہ آگے جا کر کچھ ایسے پولیس آفیسرز ایسی غلطی نہ کرے. کیونکہ سسپینشن ایک سیٹسفیکشن نہیں ہے سوسائٹی کے لیے. آگے جا کر کچھ مہینے میں یا 6 مہینے میں یا 3 مہینے کے بعد پھر وہ ریزیوم ہوگا. لیکن یہ سسپینشن تو ایک ٹریڈیشن چل رہا ہے. غلطی ہوئی سسپینڈ کر دیے، بعد میں اس کو کچھ کار ڈپارٹمنٹ میں شفٹ کرتے ہیں، بعد میں پھر وہ ریزیوم ہوتا ہے. لیکن ایک پنیکٹیو ویو میں نہیں جا رہا ہے. ہم، سیبرآباد کمشنر پولیس کو چاہیے کہ ایک پنیکٹیو وے میں ایکشن لے تاکہ اس میں دوسرے پولیس آفیسرز کو ایک سیکھ ملے. جو سیکھ ملنے پر وہ اپنی ڈیوٹی رول آف لا کے تحت نبھانے میں آئے. ورنہ اس طرح سے سسپینشن از ناٹ انف. پروسیکیوٹ ہونا چاہیے رانگ آفیسرز کے لیے. ٹھیک ہے، جی ٹھیک ہے. سر. آپ کا ہم سے بات کرنے کا بہت شکریہ. انشاءاللہ آگے جس طرح سے یہ کیس ڈیولپ ہوتا ہے ہو سکتا ہے ہم پھر اس بارے میں گفتگو کریں گے. ویسے تازہ ترین خبر کے مطابق چاروں ایکیوزڈ کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور فلکنما پولیس اسٹیشن میں جو ہے پریس کانفرنس بھی کرنے والے ہیں ساؤتھ زون کے ڈی سی پی. اب دیکھنا ہے اس کے بعد ان کے خلاف کس طرح سے کارروائی ہوتی ہے، کورٹ کیا کہتا ہے. تو آگے جیسے جیسے اور باتیں معلوم ہوتی جائیں گی انشاءاللہ
ہم اس تعلق سے ایک آدھ گفتگو اور کریں گے. تو آپ کا بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کا. شکریہ. تو ناظرین، یہ تھے جناب ایڈوکیٹ افضل الدین دکنی صاحب. انہوں نے جو حالیہ بنڈلہ گڑے میں قتل کا واقعہ پیش آیا اس کے تعلق سے بتایا کہ کیا اس کا پس منظر تھا. پس منظر چاہے کچھ بھی ہو، قتل نہیں ہونا چاہیے تھا. اور پھر پولیس کو ایڈوانس میں اطلاع دی گئی تھی، کمپلینٹ کیا گیا تھا مقتول کی جانب سے، مگر پولیس نے کارروائی نہیں کی. اور جس طرح سے کارروائی نہیں کرنے پر اسے سسپینڈ کر دیا گیا ہے، محض سسپینڈ کریں گے تو یہ ایسے واقعات رکنے والے نہیں ہیں. پولیس کو پیونیٹیو ایکشن کے ذریعے جو ہے اس کو سزا ہونی چاہیے. تبھی جا کر تمام ڈپارٹمنٹ کے آفیسرز کو یہ اب احساس ہونے لگے گا کہ ہم اپنی ڈیوٹی سے روگردانی نہیں کر سکیں گے. ایک اہم جو ہے پیش رفت ہوگی جس سے جو ہے ایسے واقعات کم ہونے یا ختم ہونے کے امکانات ہیں. ہمیں دیجیے اجازت. شب بخیر.